دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل والے نشان کو ایک بار ضرور دبائیں تاکہ ہمارے نئے نئے اسلامک ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بعض حضرات کو میں نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے کہ وہ قبر کو سجدہ کرتے ہیں، قبر کو، کسی قبر کو سجدہ کرتے ہیں، اور کبھی کبھی دیکھا ہے میں نے مزار کو سجدہ کرنا، مزار کے دروازے پر جاتے ہیں اور وہاں پر مزار کے دروازے پر جا کر سجدہ کرتے ہیں۔ شریعت کا کیا حکم ہے اس کے بارے میں؟ یاد رکھیں، یہاں پر میں کسی کی مخالفت نہیں کرتا، میں صرف وہ بات پیش کروں گا کہ جو قرآن و سنت کے قریب ہو، جس کی تعلیم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہو، وہ بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، مزار کو جانا جائز ہے یا ناجائز، وہ مسئلہ الگ، یہاں پر اس کو نہیں بتا رہا ہوں کہ مزار جانا کیسا ہے، جائز ہے یا ناجائز ہے، انشاءاللہ اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا، آگے چل کر بتاؤں گا، لیکن یہاں پر میں جو اب بتا رہا ہوں سجدہ کرنے کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ سجدہ کرنا، مزار کو سجدہ کرنا، قبر کو سجدہ کرنا، یا کسی بزرگ کو سجدہ کرنا، کسی پیر کو سجدہ کرنا، اپنے ماں باپ کو سجدہ کرنا، سجدہ کرنے کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک جگہ جو ہے وہ سفر پہ گئے تھے، جب وہاں پر دیکھے کہ وہاں کا جو سپہ سالار تھا، وہاں جو بادشاہ تھا، اس کو جو اس کے عوام ہیں سجدہ کرتے ہیں۔ جب حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ بہت اچھی بات ہے، سب جو ہے اپنے بادشاہ کو سجدہ کرتے ہیں، تو جب آتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میں ایک جگہ گیا تھا، وہاں دیکھا کہ وہاں جو ہے بادشاہ کو سجدہ کرتے ہیں، تو آپ تو ہمارے بادشاہ ہیں اور آپ جو ہیں تمام دنیا میں جو ہے سب سے افضل ہیں، تو آپ زیادہ حقدار ہیں کہ ہم آپ کو سجدہ کریں۔ بہت پوائنٹ والی بات بتاؤں گا، اگر سنیں گے غور و فکر سے تو پھر یقین رکھیں مسئلہ بالکل کھل کر سامنے آ جائے گا آپ کے۔ بہرکیف، تو حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ حضور سے کہتے ہیں کہ آپ تو افضل ہیں، سب سے بہتر ہیں آپ، تو پھر آپ کا زیادہ حق ہے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حدیث میں آتا ہے، فقال لا تفعلوا لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لازواجهن۔ دیکھیں، یہ حدیث ابو داؤد شریف میں حدیث نمبر 2140 پہ، سنن دارمی میں حدیث نمبر 1463 پر موجود ہے۔ بہرکیف، حدیث میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیں نہیں، ایسا مت کرو۔ جب حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور سے کہتے ہیں کہ ہم آپ کو سجدہ کرنا چاہتے ہیں، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرما رہے ہیں کہ لا تفعلوا، تم ایسا مت کرو، مجھے سجدہ مت کرو۔ پھر آگے یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے کا حکم ہوتا تو میں حکم دیتا کہ تم جو ہے عورتوں کو حکم دیتا تم اپنے شوہر کو سجدہ کرو۔ بہرحال وہ ایک الگ چیز ہے، ابھی بتاؤں گا نہیں اسے، یہاں میں یہ پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں، پوائنٹ یاد رکھیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا کہ لا تفعلوا، حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدہ کرنے کے لیے اجازت چاہ رہے ہیں کہ ہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام کائنات میں جو افضل ہیں، ہمارے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کو سجدہ کرنے کی اجازت مانگ رہے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں کہ لا تفعلوا، تم ایسا مت کرو۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمام دنیا میں افضل آپ علیہ الصلوۃ والسلام، انہیں سجدہ کرنے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے۔ تو تم جو قبر کو سجدہ کر رہے ہو، کسی مزار کو سجدہ کر رہے ہو، کیا یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ مرتبے والے ہیں؟ کیا کسی کی قبر، کیا کسی کوئی ولی یا پھر جو ہے کوئی کتب، کوئی غوث، کوئی ابدال آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مرتبے تک پہنچ سکتا ہے؟ نہیں پہنچ سکتا۔ پھر جب وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا تو پھر یاد رکھیں، سوچیں، غور کریں، فکر کریں، آپ اپنے دماغ پہ زور دیں، جب ہمارے نبی کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، ہمارے نبی کہتے ہیں کہ تم مجھے بھی سجدہ مت کرو، جب ہمارے نبی کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے کہ امت اپنے نبیوں کو سجدہ کرے، یہ شریعت محمدی میں اجازت نہیں، تو پھر کیسے اجازت ملے گی؟ تو تم قبر کو سجدہ کرو۔ سوچو، غور کرو، جب
ہمارے نبی جو تمام دنیا میں افضل ہیں، اولا ہیں، تمام دنیا میں بہتر ہیں، جب انہیں سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے تو تمہیں کیسے اجازت ملے کہ تم قبر کو سجدہ کرو، کسی مزار کو سجدہ کرو؟ بہرحال یہ کہنا چاہوں گا کہ قبر کو سجدہ کرنا اور مزار کو سجدہ کرنا یہ سراسر جہالت اور ناجائز اور حرام ہے، حرام۔ اللہ تعالیٰ ان گناہ کبیرہ سے ہم تمام کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ جو حضرات یہ غلط کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ ہر طرح کی دینی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل والے نشان کو دبائیں۔ نیز یاد رہے، ہم آپ کے لیے ہر دن نئے نئے ویڈیوز لاتے رہیں گے۔